بسم الله الرحمن الرحيم سامنے سیرت مصطفیٰ درس ہے رہبری کے سامنے سیرت مصطفیٰ درس ہے بری کے پھر ہمیں اور کیا چاہیے مومنوں زندگی کے لیے پھر ہمیں اور کیا چاہیے مومنوں زندگی کے لیے ہاتھ آنے کو کچھ بھی نہیں بس ملے گی دو گز زمین ہاتھ آنے کو کچھ بھی نہیں بس ملے گی دو گز زمین جانے پھر کیوں پریشان ہے آدمی کے لیے جانے پھر کیوں پریشان ہے آدمی کے لیے پھر ہمیں اور کیا چاہیے مومنوں زندگی کے لیے قریب کی تو میری بات پر کیسا ہوگا اندھیرا گھر کی تو میری بات پر کیسا ہوگا اندھیرا گھر آ ہی جائیں گے خیر بشر کب میں روشنی کے لیے آئی جائیں گے خیر بشر قبر میں روشنی کے لیے پھر ہمیں اور کیا چاہیے مومنوں زندگی کے لیے حشر میں ہم کہاں تم کہاں جب نہ ہوگا کوئی مہربان حشر میں ہم کہاں تم کہاں جب نہ ہوگا کوئی مہربان جب نہ ہوگا کوئی مہربان بن کے رحمان حضور آئیں گے اپنے ہر امتی کے لیے
بنت رحمہ حضور آئیں گے اپنے ہر امتی کے لیے پھر ہمیں اور کیا چاہیے مومنوں زندگی کے لیے سامنے سیرت مصطفیٰ درس ہے رہبری کے لیے پھر ہمیں اور کیا چاہیے مومنوں زندگی کے پھر ہمیں اور کیا چاہیے مومنوں زندگی کے السلام بسم اللہ الرحمن الرحیم سامنے سیرت مصطفیٰ درس ہے رہبری کے سامنے سیرت مصطفیٰ درس ہے رہبری کے پھر ہمیں